আচ্ছা ভয় বলে যেটা কি কথা হ্যাঁ সোনা দাদের জন্য এই ব্যাপারে মন নাকি আমরা সোনা হ্যাঁ ডাক্তার যদি হারাম আপনি কেসা কে হারাম দিয়ে জব তক কুরআন মে তো কুরআন মে তো বহুত সারি চিজে নেই ভেড়িয়া হালাল হ্যায় হারাম কুত্তা হালাল হ্যায় হারাম नहीं नहीं वो बताइए आप कुरान कुरान ही से बताएं। मैं ये पूछ रहा हूँ नहीं नहीं सोने के बारे में अगर कह रहे तो सोना हलाल है या हराम है कुरान में नहीं मिल रहा है तो हम ये पूछते हैं कि अगर सारी चीज़ें कुरान में हैं तो ये सारी चीज़ें जो हिल्लत और हुरमत के ताल्लुक से अतराफ में हमारे हैं इनके बारे में क्या होते हैं कहाँ है हराम और हलाल का जिम्मेदारी अल्लाह ने अपने पास रखा था। हाँ तो वो बता जैसा कि जैसा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहद का वाक़ लिया था कि भाई आपने अपने ऊपर हराम किया अल्लाह ने कहा कि तुम कौन होते हो अपने ऊपर शहद हराम करने वाले इसे हमने हलाल किया तो वैसे ही जब कुरान में है ही नहीं तो फिर आपने कैसा किया तो कुरान में तो बहुत सारी चीज़ें हैं हर चीज़ की तफसील नहीं है हर चीज़ नहीं है उसमें होना चाहिए ना ऐसा कैसा कैसा हो जाए आप बोलेंगे कि होगा लाखों चीज़ें नहीं है उसमें लाखों अब मैं एक तरफ से अगर सवालात करते जाऊं तो अब नमाज तक साबित नहीं होती कैसे पढ़ा जाए अभी हाथ मिलाते हैं हम लोग कि कैसे कैसे सब ये क्यों कर रहे हैं आप हाँ क्यों हाथ मिला रहे हैं ऐसा क्यों कर रहे हैं इसका क्या मतलब ये तो उसकी इल्लत अब अपने इसको छोड़ी हुई है ना ये आप जो है तो कर सकते हैं उसमें क्या प्रॉब्लम है नहीं नहीं छोड़ी हुई जो छूट गया है वो करना है कहाँ है ये भी तो शिर्क फलूक में जो कुरान में नहीं बताया है कुरान में जो जो जिसका हुक्म नहीं है कुरान जो कुरान में बताया गया वही करना है यही है ना इत्तबिउल्ला मा उहिया इलैया जो कुरान में है वही सब करना है उसके बाहर नहीं करना है कुछ वही वही समझ तो अब ये सब हम क्यों कर रहे हैं हाँ जी ये सब क्यों कर रहे हैं जैसे हाथ मिलाना है ये जो नमाजें जिस तरीके से आप पढ़ रहे हैं आप क्यों कर रहे हैं कुरान के खिलाफ है ना ये सब कुरान में कहाँ है क्यों आप कर रहे हैं नमाज क्यों पढ़ रहे हैं आप नमस्कार नहीं नहीं कैसे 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 पढ़ रहे हैं आप कैसे पढ़ रहे हैं उसमें अकीमुस सलात का मतलब यह है कमर हिलाना कमर बराबर कमर हिलाते रहो नहीं सलात रकातों का नहीं है जिक्र नहीं नहीं कौन सी नमाज में कितनी रकात कितनी रकात पढ़ रहे हैं आप नहीं पढ़ना चाहिए तो क्यों क्यों पढ़ रहे हैं उसको क्यों पढ़ रहे हैं ये बता रहा हूँ ये सर हमको जो इश्काल थे जी वो इश्काल हम पूछ नहीं पाए सर हमारे सवाल का जवाब दीजिए आप हमारे ऊपर सवाल ज़्यादा नहीं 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 ऐसा नहीं होता है हमारी बात जो है हमारा मुख्तसर हमारे कुछ मतलब चंद सवाल आते हैं हमारे समझ में नहीं आ रहा आप देखो नहीं वही आप पूछ रहे हैं कि सोना नहीं एक मिनट जी सोना हलाल है या हराम है बराबर है हदीस में है कि हराम है कुरान में वो चीज़ नहीं है इल्लत और हुरमत के बारे में तो हम ये पूछेंगे कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कुरान में नहीं हैं मगर उसकी इल्लत और हुरमत नबी से साबित है हम मानते हैं उसको अब ये पता चले हम भेड़िया खाएं या ना खाएं कुत्ता खाना हलाल है क्या हराम है मुर्गी खाना हलाल है या हराम है ये सारी चीज़ें कैसे कैसे साबित करेंगे ये सवाल कर सकता है आदमी कि भाई आप एक सवाल कर रहे हैं सोना हलाल है या हराम है और कुरान में नहीं है इस वजह से हम इसको नहीं मानते तो ये हम क्या करें इसके लिए क्या करें हम तो अल्लाह ने कुरान में फरमाया ना सूरह हक्का में कि अल्लाह अगर मेरा नबी भी अगर अपने तरफ से कुछ चीज़ जो है तो घड़ ले तो हम उसका दाएं हाथ पकड़ेंगे उसको शायद आपको जो है काट देंगे और हमें अपनी तरफ से नहीं गढ़ करके बयान कर सकता मैंने कहा नहीं कि उसके ऊपर जो कुछ होता है वो वही आती है उसके ऊपर एक मैंने बताया तो 250 साल के बाद का जो मतलब जो वक्फा हुआ है मतलब वही आती थी तो फिर इमाम बुखारी को क्या ज़रूरत पड़ी उन्होंने दो रकात नमाज पढ़ने की हौसल करके नमाज पढ़ते थे फिर उसको अपने हिसाब से उन्होंने ये हदीसों को सही कहा है उन्होंने देखिए वो वजू करते थे या वो नहाते थे क्या करते तो उससे हमें बहस नहीं है उनके तमीज में है ना सब पूरा टोटल वो उनका अमल है अपना उन्होंने जो हदीस पेश की है हदीस उनका क्या अमल रहा है उन्होंने लिए ना वो उनके तरफ मंसूब कर दिया ना भाई जो चीज़ है नहीं है तो उनके तरफ मंसूब कर देना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कुरान के अलावा कुछ नहीं कह सकते थे उन्होंने
جو حکم ہے قرآن میں تو وہی کہہ سکتے تھے. نہیں, آپ نے وہاں بیٹھ کر کے جو کچھ سنا آپ کی سمجھ میں ایک لفظ نہیں آیا کہ قرآن جو ہوتا ہے, نبی جو ہوتا ہے, وہی اسی کی تفصیل کرتا ہے, اور تفصیل میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں جو اسی سے منسلک رہتی ہیں. قرآن میں ہونا چاہیے, پھر اس کی تشریح اور تفصیل نبی نے کرنا چاہیے. یہ ہمارا مطلب ایک ہماری سوچ ہے, یہ ہمارا ویو ہے کہ بھائی قرآن میں اس کے اس کا ملنا چاہیے ذکر, اور پھر اس کو جو ہے تو نبی نے برابر ہو بہو اس کی تفصیل کرنا چاہیے. ایسے لاکھوں چیزیں اگر خالی جانوروں کے نام خالی لکھے جاتے تو قرآن سے بڑی کتاب تیار ہو جاتی, تو بایولوجی کی کتاب ہو جاتی. خالی نماز کے بارے میں اگر بیان کرتا کہ نماز اس طرح پڑھی جائے تو پورا قرآن بڑھ, اس سے موٹی موٹی کتابیں لکھی گئیں. تو قرآن قرآن اصولی کتاب ہے. ہر چیز پر قادر, اس کو کیا کرنا تھا اس نے بتا دیا. ایک اتنی ہی کتاب میں 30 پارے میں 114 سورے میں اس نے سب بتا دیا کہ آپ کو کیا زندگی گزارنا ہے. شیخ نے بھی پرسوں بیچ میں آئے تھے, مطلب قرآن کے تعلق سے اتنا مطلب جامع انداز سے بھی انہوں نے اچھا بیان کیے تھے. ہر چیز اس میں ہے, تو پھر کیا چیز ہے؟ کیا چیز ہے؟ جیسا کہ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نماز پڑھ کر کے خالی بتا دو قرآن کے طریقے پر, کچھ ہمیں جان نہیں کہیں. آپ نماز پڑھ کے بتا دو قرآن کے طریقے, ثابت کرو. مان لیتے ہیں, ابھی مان لیتے ہیں قرآن نماز پڑھ ہی رہے ہیں. زکات کس طرح دینا ہے؟ زکات بالغیر الحساب ہم دیتے ہیں, اللہ کے راہ میں لٹاتے ہیں ہم اپنی مرضی سے. نہیں, یہ آپ اپنی طرف سے کر رہے ہو تو قرآن کی طرف سے. اللہ تعالیٰ بتائے کہ جتنا اپنی ضرورت کا ہے رکھ لو, کہاں بات کا دے دو. کہاں ہے؟ کہاں ابھی لوگ کہتے ہیں کہ تم سے مال کیسا خرچ کرے, مال کیسا خرچ کرے, مال تو اللہ. اچھا تو آپ ایسا کیجیے جو باقی ہوتا ہے آپ سب دے دیتے ہیں, جو بچتا ہے سب. تو صحابہ کرام عفو اور زکات میں فرق ہے کہ نہیں؟ جی زکات میں اور عفو میں فرق ہے کہ نہیں؟ زکات میں تو عفو, یہ جو حضرت فرما رہے ہیں آپ کہہ دیجئے کہ جو باقی بچے سب دے دو, پھر زکات کا کیا مطلب ہے؟ زکات اور عفو دونوں میں فرق ہے کہ نہیں ہے؟ دے نا, مطلب جیسے صالحین کو اور مانگنے والوں کو, رشتہ داروں کو, سب کو دے کے بھی اللہ کا حکم ہے کہ بھائی جیسا جہاد میں بھی دو تو ہم کو ملتا. نہیں نہیں, عفو میں اور زکات میں فرق نہیں ہے. جو باقی بچے سب دے دو پھر زکات. تو زکات تو اس کا 2.5% ہونے کی وجہ سے تو آپ یہ سوال کر رہے ہیں نا. 2.5% حدیث میں بتایا کر کے آپ یہ سوال کر رہے ہیں. اگر 2.5% نہیں بتایا جاتا تو آپ بھی یہ سوال نہیں کرتے تھے. تو ایسا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کیوں نہیں کیا کہ کعبے کی چھت پر قرآن کو لا کر کے ڈال دیتا اور لوگوں سے کہہ دیتا کہ جاؤ اپنا اپنا سمجھ لو, رسول کی ضرورت ہی نہیں. اس کی مرضی ہے, یہ ایسا سوال تو ہم کر ہی نہیں سکتے اس سے. تو ایسا سوال کرنا بھی جو ہے مقابرہ ہے. ایک چیز نہیں ماننی ہے تو اس کا کوئی جواب نہیں ہے. ماننے اتنا صرف کہتے ہیں آپ صرف نماز پڑھ کر کے بتا دو یا حج کر کے بتا دو قرآن سے. قرآن فرائض ہے نا. کیا فرائض؟ صرف حکم ہے نا, اس میں تو طریقہ نہیں ہے. تو حکم پر کیسے عمل کریں گے بھائی؟ ہر چیز سنت ہے شیخ. یہ ہمارے پاس نبی کی جو جتنی سیرت ہے وہ پوری سنت ہی ہے نا. ہم مان رہے سنت, تو ہمارا مقصد یہ نہیں کہ پوری حدیث سے ٹوٹل. بھائی جو صحیح حدیث بھی اگر جو قرآن سے ٹکراتی ہے, ہمارا سمجھ میں آ رہا ہے کہ بھائی اس کو نہیں لینا چاہیے. ایک ہمارا یعنی حدیث مانتے ہیں آپ؟ ہاں نا. تو بھائی جو صحیح, بھائی جھگڑا کا ہے تو پھر صحیح جو ہے جب آپ مان رہے ہیں, مان رہے ہیں تو کیوں بھائی؟ ابھی تو کہہ رہے ہیں آپ مان رہے ہیں, آپ اس کو مان رہے کر رہے ہیں. جو بات کر رہے ہیں لگا ان کو ایسا کہ آپ اہل حدیث نہیں ہیں, اہل قرآن ہیں. اہل قرآن تو ہم نے تو کسی کو ملے بھی نہیں. حدیث ہے وہ نظریے سے انہوں کی بات کر رہے ہیں. لفظ کچھ بھی استعمال کر رہے ہیں تو آپ ہمارے اس کے اس سے کیا لینا دینا ہے؟ لوگوں نے کفر کا فتویٰ لگائے. ابھی غوربا اہل حدیث نے جمعیت اہل حدیث کو کفر کا فتویٰ لگائے والے ہیں, کیا کریں گے؟ انہوں مانتے کیا اس کو؟ بھائی فتوا اگر لگے تو تلاش. غوربا حدیث منکرین حدیث, غوربا اہل حدیث نے منکرین حدیث اہل حدیث کو بولے. میرے پاس پرچہ ہے اس کا. چلو چھوڑو, قوم کیا بولتا ہے اس پہ اپنے کو بحث نہیں کرنا. ہمارے بھی کوئی نا کہیں غلطی ہے. ہمارے بھی جو ہے تو حدیثوں کو دیکھو آپ کہ ہمارے کیا ہم کیا نہیں مان رہے. زیادہ اچھا بولیے. سب سے پہلے حدیث اور سنت کا فرق بتائیں. حدیث اور سنت کا فرق یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ سنت ہے اور اس کے جاننے کا طریقہ حدیث ہے. جیسے بخار کو آپ کہاں دکھائیں گے؟ بدن کے اندر دکھائیں گے نا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل کیا. وہی ہاں, اس کو سنت ہی سمجھا رہا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 5 رکعت یا 8 رکعت یا جتنا بھی تہجد پڑھا, آپ حدیث ہی کے اندر دیکھیں گے نا,
अभी अपना लफ्ज सुन्नत नहीं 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 पहले सुन्नत अरे भाई अमल सुन्नत माने अमल ये अमल कहाँ दिखाएंगे आप तरीका अमल कहाँ दिखाएंगे आप आपने करके बताया हदीस में है ना हदीस में दिखाएंगे वो अमल साहबा ने देखा आपको करते हुए हाँ वो हदीस उसको क्या कहेंगे उसको क्या कहेंगे हदीस ही तो कहेंगे हदीस ही तो कहेंगे जिसको साहबा ने बयान किया साहबा ने देखा उसको क्या नहीं नहीं अब देखो यहाँ पर अभी जो है तो साहबा ने देखा उसका क्या कहेंगे तब क्या कहेंगे उसको क्या कहेंगे अमल की नकल अलग चीज हो रही है और नहीं नहीं तो उसको कोई नाम देंगे आप आ रही है तरीका अमल हाँ तो तरीके अमल कहाँ दिखाएंगे आप हदीस ही में तो ये बयानी अल्फाज नहीं चल रहे अभी यहाँ पर अभी जो है तो नकल चल रही है जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफूलियदैन किया जो है आप जो बताए रफूलियदैन किया अब इसको कहाँ देखेंगे हदीस में देखेंगे तो गोया कि सुन्नत को देखने के लिए हदीस जरिया है वो क्या और कहाँ देखेंगे सुन्नत को और कहाँ देखेंगे आप कह देंगे अल्लाह के हबीब का अमल अमल और उसको हदीस जो है अल्लाह के हबीब का कौल कौल नहीं कौल भी और तरीका भी सब उसी हदीस में मिलेगा आपको वो काम ही नहीं अब जैसे नबी के अब आगे ना बात वो कहाँ मिलेंगे हदीस में कहाँ मिलेंगे कहाँ मिलेगी हदीस कहाँ मिलेगी सवाल किताबों में मिलेगी हदीस कौन में मिलेगा क्या जी हदीस कौन में मुत्तफिक हो हदीस कभी अय हदीस में बाब अभी उम्मीद सुभान अल्लाह नहीं मैं यूं कहता हूं यहां हदीस कह दो इनसे हां क्या छोड़ दो पैगंबर मुझे और उनको जो इस हदीस को छुटलाते हैं हदीस और भी माना इस्तेमाल होते हैं कि मैशतरी लहव अल हदीस कुछ लोग ऐसे भी हैं जो लहव गलत हदीस खरीदते हैं हदीस अच्छे भी माने अल्लाह के रसूल ने फरमाया क्या फरमाया अल्लाह के फइन खैर अल हदीस की किताब सब कुरान की बात कर रहे हैं हदीस माने क्या होता है वहाँ क्या कहा गया हदीस माने अल्लाह की किताब हदीस माने हदीस माने क्या अल्लाह की किताब कुरान हदीस कहा है ना अल्लाह की किताब और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़ा एक किताबुल्लाह और मेरी सुन्नत एक किताबुल्लाह मेरी सुन्नत मानते हैं आप उनको मुनकर रहते क्यों नहीं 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 मैं कहता हूँ मानते हैं नहीं नहीं मैं क्या कह रहा हूँ मैं पूछ रहा हूँ मानते हैं हमारे रुखा जो है उसी पे अड़े हुए हैं कि मुनकर हदीस हो गए हम तो शुरू में एक ऐसा सवाल है अपना सर भाई भाई बात वो नहीं है आप जो बात शेख आपको नहीं मालूम यहाँ पर जो है ना दो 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 जुमा हमारे वास्ते जो है तो मुनकर हदीस बयान हुए ईद के दिन दुआ हुई समझेगी नहीं सही है बात हाँ कोई ऐसा समझाया नहीं कि भाई चलो भाई बैठो तुम अपने अपने तौर पे ग्रुप बना के तो अलग है ओ अजहर भाई आपने जो बोला है ना समझाया नहीं गया ये तो मैं खुद इस बात के यहीं पर अपने बैठे थे जुमा के बाद से लेकर आप हम हदीस को टोटल इनकार कर देगी आप देखो कि हमारा क्या मंशा है आप ये देखो पहले हम क्या कहना नहीं, नहीं, तो आप ये दिखाएं कि आप कौन कौन सी हदीसों को मानते हैं क्या गलत बोल दी भी हमने बताओ ना आप क्या आप कौन सी हदीस को मानते हैं कौन सी हदीस को नहीं मानते हदीस के मुनकर कौन नहीं है मुझे बताइए ना तकरीबन सब अपने अपनी जगह पर कुछ कुछ लोगों के मुताबिक बिन बास को अल्बानी कहते हैं अल्बानी रहमतुल्लाह बिन बास को कहते हैं कि हाँ नासिरुद्दीन अल्बानी बिन बास कहते हैं कि समीउल्लाह उज़्ज़मन हमीदा के बाद हाथ बांधना जो है तो सुन्नत है और नासिरुद्दीन अल्बानी रहमतुल्लाह उन्होंने कहते हैं बिदअतुल ज़लाला है अब ये दोनों भी एक दूसरे के हदीस से मुनकर हदीस हो गए फिर उनको कोई कुछ नहीं बोलेगा हमारे जैसा देखिए ये उलझावा है नहीं नहीं इसको एक आदमी एक हदीस की तहकीक करता है उसके नजदीक वो तहकीक का अंदाज सही नहीं रहता है तो दूसरा मोदी से बोलता है तो उसको हाँ हाँ तो ये ऐसा कहिए ना कि आप हदीस को मानते हैं आप हदीस को मानते हैं तो जिन जिन अहादीस के ऊपर आपको शक है तो उन अहादीस के ऊपर आप देखिए तहकीक किसी जिन जिन अहादीस को आप मानते हैं
ٹھیک ہے وہ ایک طرف رکھیے, جو جو احادیث آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں ان کے بارے میں آپ تحقیق کرو بس, ہمیں اس پر وہ نہیں ہے. ہم بہت ساری, جیسے ہم رویت ہلال کے قائل ہیں, بہت سارے اہل حدیثوں سے قائل نہیں. میں تو کہتا ہوں پوری دنیا کے اندر ایک دن عید ہو اور ایک دن جو ہے روزہ رکھا جائے, میں اس بات کے قائل ہوں. بہت سارے لوگ اس کے قائل نہیں, ہم لوگ قائل نہیں, بہت سارے لوگ اس کا, یہ لوگ قائل نہیں, میں قائل ہوں. تو یہ جو جزوی اختلاف ہے, یہ جزوی اختلاف ہے, یہ میرا استشارہ ہے. تو ہم کو پوچھا نہیں گیا کہ تمہارا جزوی اختلاف ہے کیا ہے, تو پوچھ رہے ہیں نا, ہمیں وہی پوچھ رہے ہیں نا. پہلے اسی بات کو سامنے بیٹھے ہیں, لیا جائے کہ بھائی اسی کے بیٹھے ہیں نا. تو پہلے یہ طے ہوا کہ حدیث کو مانتے ہیں, حدیث کا انکار نہیں ہے, وہ بات ختم ہو گئی. حدیث جو قرآن سے نہیں ٹکراتی ہے ہم اس کو برابر لے لیں گے انشاءاللہ. اچھا, جو قرآن اللہ بڑا سورہ نساء میں 175 آیات جی, لیکن وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ کے ساتھ اور انہوں نے مضبوط پکڑا اس کو, اس کو قرآن کو. اب یہاں جو دو الفاظ ہمارے پاس حدیث میں بتائے گئے کہ دو چیزیں میں تمہارے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں, ایک قرآن اور حدیث, اسے مضبوطی سے تھامے رکھو اور تم گمراہ نہیں ہوگے, یہ ہم نے بارہا سنا ہے. تو اب ہم کو یہ لگ رہا کہ بھائی یہاں اللہ کی آیت ہے, اللہ بول رہا اس کو مضبوطی سے پکڑو تو وہ ضرور داخل کرے گا ان کو اپنی رحمت میں, اپنے فضل میں, اور بتلا دے گا ان کو اپنے تک پہنچنے کا سیدھا راستہ. تو قرآن اللہ بول رہا ہے قرآن کو ہی مضبوطی سے پکڑو, قرآن کی آیت پڑھیں گے نا, قرآن کی آیت پڑھیں گے, اس میں دیکھیے نا کیا ہے, آپ نکالیے نا, نہیں آپ دکھائیے وہ ہی جو آپ نے بڑھایا ہے وہ دکھائیے, یہ لفظ برابر اس میں قرآن میں نے مانا نکالا, اس میں سے نکالا میں نے. نمبر بولیے, آیت کا نمبر بولیے تو, کون سی کون سی سورت کی, سورہ نساء آیت نمبر 175 نکال دیتا. تو ایسے کئی آیات ہیں جو اللہ تعالیٰ بول رہا ہے آپ جو ہے تو قرآن کو ہی اس میں دیکھو, یہ تھوڑا سا ہم کو مطلب ٹکراؤ لگتا ہے حدیث میں, تو ایسا آ رہا ہے اس میں ایسا آ رہا ہے, آدمی کا ذہن یہ تھوڑا, تو اتنے آئے تھے ہم نے نوٹ کرے اس کو. ٹھیک ہے یار, نہیں مطلب قرآن کو مضبوط پکڑو. ہاں تو قرآن کو مضبوطی سے پکڑو, اس قرآن کو مضبوطی سے پکڑنے کا کیا مطلب ہے؟ ہاں قرآن کو مضبوطی سے پکڑنے کا کیا مطلب, اسی کو فالو کرو, اسی کو فالو کرو. یہ کہاں انکار ہے اس کا, وہ تمہیں بتلا دے گا اپنے تک, وہ اپنی رحمت پہ داخل کرے گا, اپنے فضل پہ داخل کرے گا. ٹھیک ہے نا, وہ آگے کرنے چھوڑ دو, وہ ہاں ہاں وہ ٹھیک ہے. ہم کو کیا چاہیے, اللہ تک پہنچنا ہے. نہیں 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 ٹھیک ہے, آپ سنو نا, ہر انسان چاہ رہا ہے اللہ تک پہنچنے کا. ارے بات تو سنو اظہر بھائی, آپ ترجمہ آپ کیا کر رہے ہیں, فاما الذین آمنوا بالله واعتصموا به. ہاں تو غلط کر رہے ہیں نا آپ ترجمہ, ہی آپ نے پڑھا دیا, مطلب میرے بولنے میں آیا وہ, اور ان کتابوں کے اندر وہی گرفت ہمارے علماء نے کیا کی ہے کہ جہاں ہی نہیں ہے وہاں ہی بڑھا کر کے اپنا ہی بڑھانے سے مفہوم بدل جاتا ہے نا. پورا ہی نہیں لکھا شعر اس میں, لیکن میرے بولنے میں آ گیا وہ, نہیں یہاں اس میں نہیں لکھا. چلو اب کیا ترجمہ کریں گے, اب آپ بولو. وہ ترجمہ لکھا ہوا ہے, وہ میں نہیں کر سکتا ترجمہ, میں نے ہو بہ ہو یہ لفظ بہ لفظ کمانے کا ترجمہ. آپ ترجمہ بتائیے. ہاں جو لوگ اللہ پر ایمان لائے جی اور انہوں نے اس کو مضبوطی سے پکڑا, اس کو مضبوطی سے پکڑا, کس کو؟ اللہ کو. کیسے دیکھو, کیسے اللہ کو مضبوطی سے پکڑنے کا کیا مطلب, اللہ کو مضبوطی سے پکڑنے کا کیا مطلب ہوا؟ اب بولتا ہوں میں کہ قرآن کی ایک آیت, جیسے کہ اس میں یہ آیت ہوتی ہے ایک محکم اور ایک ہوتی ہے متشابہ, مانتے ہیں؟ تو کوئی آیت اگر متشابہ ہے تو اس کو سمجھنے کے لیے کس طرف پھیرا جائے, اس کو محکم کی طرف. اب پھیریے اس کو محکم کی طرف, آپ کو معلوم ہے محکم آیت کون سی ہے اس کی؟ آپ کیوں بحث کر رہے ہیں اظہر بھائی, جب آپ کو قرآن حکیم کے اوپر درد نہیں ہے تو آپ آدھا, میں محکم بتا رہا ہوں نا آپ کو, میں اس وجہ سے بتا رہا ہوں کہ آدھا تیتر آدھا بٹیر مت رہیے,
جب آپ کو یہ معلوم ہے کہ یہ آیت متشاءاللہ میاں کو پکڑنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ کا احتسام سمجھتے ہیں کہ اس کو بولتے ہیں احتسام، ایسے مضبوطی سے پکڑنے کو بولتے ہیں احتسام، مضبوطی سے پکڑنے کو، اللہ کو کیسے مضبوطی سے آپ پکڑیں گے؟ اس کا مطلب ہے کہ متشابہ آیت ہے، یہ متشابہ آیت ہے۔ اب متشابہ آیت کو سمجھنے کے لیے کہاں جائیں گے ہم؟ محکم کی طرف۔ اب میں محکم بولتا ہوں، اسی لیے ہی ہے محکم۔ یہ دیکھو میں دکھا رہا ہوں محکم کہاں ہے، اسی کے پیچھے، نہیں نہیں ادھر ہے، یہ دیکھیے۔ ہاں میں دیکھ لیتا ہوں، یہ دیکھیے، یہ یہاں ہے، یہ محکم آیت ہے کہ اللہ کو پکڑنے کا مطلب ہے اللہ کی رسی کو سب مل کر کے مضبوطی سے پکڑ لو۔ یہ اللہ کی رسی کیا ہے؟ قرآن کھا لیے۔ رسی بٹ کر کے بتائیے آپ ذرا، رسی بٹ کر بتائیے آپ، رسی بٹ کر کے آپ بتاؤ، رسی کس کو بولتے ہیں آپ؟ رسی بٹ کر کے بتائیے۔ رسی ایک لڑی کو نہیں بولتے ہیں، رسی ایسے بولتے ہیں، یہ رسی ایسے بن کی جاتی ہے، ایک لڑی یہ ہے اور ایک لڑی ہے، اب یہ رسی بنتی ہے، یہ کتاب و سنت کا نام ہے، آپ یہ اس کو رسی بولتے ہیں، رسی اس کو نہیں بولتے ہیں۔ اسی وجہ سے کہا گیا اطیع اللہ کے بعد واطیع الرسول، اور جو واو تفسیری لکھا ہے نحو کی کسی کتاب میں آپ نہیں دکھا سکتے، کوئی نحوی نہیں بتا سکتا کہ اطیع اللہ کے بعد واطیع الرسول، اطاعت کرو اللہ کی یعنی اطاعت کرو اللہ کی، یعنی بیٹھو کرسی پر، یعنی بیٹھو پانی پر، یعنی بیٹھو کرسی پر، یعنی بیٹھو پانی پر۔ ارے شیخ اس سے پہلے محکم آیت آپ یہ بھی پڑھ دیجیے نا، وہ کہیں بتاؤ نا، وان تم تتلا علیکم آیات اللہ وفیکم رسول، تم رسول ہو، تمہارے درمیان رسول ہے۔ اچھا اب اس کے آگے ومن یعتصم باللہ فقد ھدی الی صراط المستقیم، جی ابھی دیکھو تمہارے درمیان، تمہارے درمیان رسول موجود ہے، رسول تمہارے درمیان موجود ہے۔ رسول کیا کرتے ہیں؟ رسول جو ہے تو قرآن پڑھ کے سنا رہا ہے، قرآن کے احکام بتا رہا ہے، اس پہ عمل کر رہا ہے اور عمل کی دعوت دے رہا ہے رسول۔ اچھا تو ان آیات کے اوپر عمل کیسے کیا آپ نے، کہاں ہے وہ عمل کیا آپ نے، کہاں ہے وہ، کہاں ہے؟ اس پہ عمل کیے انہوں نے، قرآن پہ عمل کیے۔ عمل کس کے لیے کیا؟ اپنے لیے کہ آپ آئے تھے دنیا کو بتانے کے لیے، عمل وہ عمل کدھر ہے تو بتایا نا بھائی۔ کیوں اظہر بھائی کیوں ضد کر رہے ہیں آپ؟ بھائی میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ وہ عمل کدھر ہے بھائی، وہ عمل کدھر ہے، وہ عمل بتائیے نا، آپ کہہ رہے ہیں عمل کر کے بتائیے، کہاں ہے وہ عمل، کہاں ہے وہ حکم ہے نا اللہ کا، آپ عمل کر کے بتا دو اللہ کے رسول نے عمل کر کے بتا، وہ عمل کہاں ہے، وہ عمل کہاں ہے؟ قرآن سے جو بھی حکم آیا ویسا عمل کیا آپ نے، تو کہاں ملے گا وہ ہم کو، وہ عمل ملے گا ویسا کرنا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا نا کہ بھائی جو حدیث میں آیا ہے صحیح میں، اب دیکھو اب حدیث آپ مان رہے ہیں، اب یہ بولو پہلے بھی مان رہے نا، بات ختم ہو گئی، بات ختم ہو گئی۔ پورے حدیث مان رہے ہیں، اس سے ان کا کہنے کا مطلب یہ آ رہا ہے کہ جو باتیں قرآن سے ٹکرا رہی جو حدیث، جیسا مثال کے طور پر وہ سونے کے اگر ہم اس کو لے لیں گے تو ہم اللہ کے آیا تو کبھی انکار ہو جا رہا، وہ پورا حدیثوں کو انکار نہیں کر رہے۔ اتنا اتنا مان لیا جائے، اتنا مان لیا بھائی حدیثوں کو مانتے ہیں بس، اتنا یہ مسئلہ رہ گیا کہ بھائی جو قرآن سے ٹکرا رہی ہیں، جو قرآن سے ٹکرا رہی ہیں، ٹکرانا کس کو بولتے ہیں؟ مطلب ایک دم اس کا جو ہے تو مفہوم پورا الگ ہو جا رہا ہے، جیسا میں نے بتایا بھائی سونے کا جیسا مسئلہ آیا اس میں، ٹکرانا کس کو ہے نہیں نا اندر سونے کا، ٹکرانا کس کو بولتے ہیں؟ ابھی جیسا دجال کا مسئلہ ہے، اب دیکھ آپ دوسری طرف مت جاؤ، پہلے ایک طرف جاؤ، ٹکرانے کا کیا مطلب ہے؟ یہ پانی ہے، یہ آگ ہے، یہ دونوں ٹکرا گئے۔ اب یہ پہلے بتائیے کہ قرآن میں کہاں سونے کے بارے میں کیا ہے؟ اللہ تو ہے نہیں نا قرآن میں۔ اب اگر یہ لوگ کے تعلق سے جو کہہ رہے ہیں بخول ان کے کہ مجھے منکر کہا جا رہا ہے، نہیں تو غلط ہے، اگر یہ نہیں مان رہے ہیں اس کو تو منکر حدیث کہنا غلط ہے نا۔ میری بات سنیے، غلط ہے آپ سے انہوں جب لاجواب ہو جاتے ہیں، اور ہونے ہی ہے کیونکہ آپ علم والے ہیں، آپ کا الگ نظریہ ہے، تو اس کی سند یہ مل جائے گی کہ یہ لوگ کیا بولیں گے کہ ہم نے نہیں بولے تھے۔ دیکھے اور کوئی ایسا ٹوٹ پجیا یہاں کا ہے ہزار بھائی کے علاوہ کوئی اور ہوتا تو ہم آتے بھی نہیں، بے شک ہاں یہ اس کے بانی ہے، اتنی محنت ہے ان کی، یہی بلاتے بلاتے تھے ہم کو، ہم آج پہلی دفعہ آ رہے ہیں بنیاد پر آئے ہیں، اس سے جو محبت ہے اس بنیاد پر، ہم نہیں آتے بتائیں محبت ہے اس کی بنیاد پر ہم لوگ آئے ہیں، سب کچھ کرنے والے آپ بس، اور کوئی بات، پوری جماعت رو رہی ہے، پوری جماعت اس میں پریشان ہے، صحیح بات ہے،
ये अजहर भाई को कोई निशाना नहीं बना रहे हैं। अरे यही बुलाते थे भाई हमको, यही आए हैं हम लोग आज तक यही बोलते हैं कि पूरी कुर्बानी कितनी मेहनत की है। अब ये नया मसला कहाँ से निकालिए समझ में नहीं आता है। काल अल्लाह काल रसूल की आवाज बुलंद करने वाला आदमी है। मैं ये कहता हूँ ठीक है चलिए हदीस मानते हैं, मुनकरीन हदीस कोई नहीं कहेगा ना कोई कहने वाला है, बस हो गया हदीस मानते। जो टकरा रही है कुरान से, अब वो टकराना आप देख लीजिए, टकराने का मतलब समझ लीजिए कि मैंने ये बताया भी कि देखो एक चीज यहां से यहां टकरा रही है, तो टकराने का मतलब टकराने के बाद सॉल्यूशन है कि नहीं वो देखना है। अगर आपके उसमें ऐसा लग रहा है तो आप तहकीक करें कि टकरा रही है, टकराने के बाद मसला नहीं मिला तो छोड़ दीजिए उसको, जो जो नहीं टकरा रही उसको मानिए। अब जैसा मेराज का वाकया है, मेराज के वाकये में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहन्नुम में दिखाया गया कि लोग कौन है जी, उनको आजाब होते हुए जी जी। अब उसमें समझ में ये नहीं आ रहा कि भाई अभी तो कुछ हिसाब किताब भी नहीं हुआ, तो वो लोग कौन है, उनको जो है तो अल्लाह के रसूल ने यानी कि अल्लाह ने वैसे पैदा कर दिया और आजाब देके बता रहा है कि ये झूठ बोलते थे या गिबत करते थे, जानी थे ये झूठ थे, जो भी है आजाब होते हुए नहीं पता। मैं एक बात बोलता हूँ, ये भी कुरान ही के मुताबिक है, सूदखोर के बारे में उसमें दिया है कि वो पेट में आग जो है माले हराम खा रहे हैं और उसमें ये दिखाया गया जहन्नम में मेराज कर। अभी मैं बता रहा हूँ क्यों ऐसा किया गया, कहा गया कि इन्नल लदीन या कुलूना मुआलतामा जुल्मन इन्नमा या कुलूना फी बुतूरिहिम नारा, जो लोग यतीमों का माल नाजायज़ खाते हैं वो अपने आग अपने पेट में आग खाते हैं। आग कौन खाता है? अब इस आयत करीमा की शरह आपको एक डेमो करके नहीं दिखाता यार, अभी फिल्म रिलीज नहीं हुई है, उससे पहले उसका एक ट्रेलर दिखाया जाता है, चंद लोग देख लेते हैं। अगर अल्लाह तबारक व ताला अपने नबी को सूदखोरों का अंजाम का एक मंजर दिखा दे जहन्नम के अंदर, क्या इस्तेहाल है, कौन सी ऐसे टकराव है? हम बताया शेर अल्लाह के, अल्लाह ने जैसा अल्लाह के रसूल को कुरान में, तो वहाँ क्या बदल, और वो लोग कौन है? अब अल्लाह की सुन्नत ये है नहीं, लेकिन यहाँ बताया नहीं गया सजा क्या है, सजा नहीं, सजा नहीं बताया का उस्लूब है ये, नहीं तो लोगों को बताया, लोगों को पैदा किया, सूदखोरों को क्या सजा होती है, खामखा कैसा उनको सजा दी थी अल्लाह ताला ने, ये तो उसकी सुन्नत है ही नहीं। जब दुनिया में इंसान पैदा होता है तो अल्लाह बोलता है कि मैं उसकी जान से ज्यादा तकलीफ उसको नहीं देता हूँ, तो वो मतलब खामखा इंसान बना देगा और अल्लाह रसूल को बताने के लिए एक इंसान को बना के और आजाब दे देगा क्या? नहीं नहीं ऐसा नहीं है, जितने बड़े बड़े गुनाह थे जो ख़ास तौर से जिनको मुबिकात कहा जाता है, बड़े बड़े अदाबार जैसे जिना है, इसी तरीके से सूदखोरी है, इसी तरीके से बुत परस्ती है, आप देखें शिर्क कितना बड़ा गुनाह है। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर एक मंज़र दिखा दिया जाए कि भाई इन इन लोगों के साथ जो पहले खाने काबा में या अरब में बुत परस्ती लाया, उसको आपने देखा कि जहन्नम के अंदर अंतड़ियाँ घसीट रहा है, बराबर है, लेकिन दर हकीकत वो एक मंजर था जो आपको दिखाया गया कि ऐसी सज़ा इनको आगे मिलने वाली है, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ास इसलिए बुलाया गया था ताकि कुरान हकीम ने खुद कहा ली नूरियहू मिन आयातिनल कुबरा, ताकि हम आपको अपनी बड़ी बड़ी निशानियाँ दिखाएं। अब निशानियाँ दिखाने के बाद जो बड़े बड़े गुनाह थे उनका एक डेमो ऐसे दिखाया गया आपको आलम मिसाल में, ताकि आप जा करके लोगों को ये बताएं कि भाई वहाँ मैं देख करके आया हूँ किस तरीके का मामला है। अल्लाह तबारक व ताला जब ये कहे हम अपनी बड़ी बड़ी निशानियाँ दिखाने के लिए बुला रहे हैं, ले ले माने लिए, इसलिए कि हम बड़ी बड़ी निशानियाँ दिखाएं, अगर अल्लाह खुद कहे कि हम बड़ी बड़ी निशानियाँ दिखा रहे हैं अगर दिखा दे तो सुन्नत है ना, आयत है, आयत है, आप उसे ये नूरी हुआ इंसान को नहीं नहीं आप खामखा उसको अजाब दे ये कह रहा हूँ, खामखा नहीं दे रहा है, खामखा नहीं दे रहा है, खामखा नहीं है, खामखा नहीं है। अच्छा अब ये बताइए फिर वो जो लोगों को अदब अजाब जानने रसीद हो चुकी थी क्या? नहीं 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 एक मंजर दिखाया गया है वो, इसलिए कि वो मोजजा है, वो मोजजा है, वो मंजर है, वो समझ में आ रहा हूँ, नहीं समझ में आ रहा है तो बहुत सारी बातें नहीं समझ में आती हैं। अब अल्लाह तबारक ताला का हाथ है, आप बता सकते हैं कैसा है? कुरान में है ना, कुरान में पैर है, हाथ है, सारी चीजें, लेकिन आप नहीं दिखा सकते, नहीं बता सकते, आप उसको वाजे नहीं कर सकते, आप तो आप नहीं मानेंगे कोई चीज ना समझ में आए तो ये समझ में नहीं आ रहा कि भैया खामखा अजाब कैसा हो रहा है, तो ऐसी बहुत सारी बातें हैं ना सर, सिर्फ वही एक बात नहीं है जो समझ में। अच्छा, ये खामखा अजाब देखिए, ये खामखा अजाब इनको क्यों दिया जा रहा है आप खुद पढ़ लीजिए, एक मिनट नहीं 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 ये मैं यहाँ दिखा दे रहा हूँ, जी
آپ ترجمہ پڑھیں یہاں سے, یہاں سے, یہیں سے, کہیں سے پڑھیے, یہاں سے پڑھیے, ذرا زور سے پڑھیے, مدد کر کے, ہاں نہیں زور سے پڑھیے, جن کو ایندھن ہو گیا, ہاں اس میں بارہ ہونے والے اب یہاں ہے تم, یہ تم اور جن کی تم پوجا کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر کے, سب جہنم کا ایندھن ہے, تو یہ پتھر بھی وہاں ہیں, پتھر بھی جائیں گے, پتھروں کی کیا خطا ہے, پتھروں کی کیا خطا ہے, اچھا مرنے کے بعد ہم کسی کی پوجا کرنے لگے, اس آدمی نے کہا تھا کہ ہماری پوجا کرو, بھائی پتھر پتھر اس نے کہا تھا کہ ہماری پوجا کرو, یہ کیوں گیا جہنم میں, اس میں تو ماں ہے, ماں جتنی بھی چیزوں کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کے علاوہ سب کے سب جہنم کا ایندھن ہے, چند لوگوں کا استثناء ہے جیسے انبیاء ہیں یا جن لوگوں نے اس کو منع کیا, جس سے روکا, ان لوگوں کو وہ کر دیا جائے گا, میری مراد انسانوں سے تھی, وہ تو بے زبان ہے بےچارا, وہ تو بے زبان ہے, اس کو سزا کی قرآن میں ہے, پر نہیں نہیں پتھر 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 کیسے, پتھر پتھر نہیں ہے, پتھر پتھر نہیں ہے, اب یہ پتھر پتھر نہیں ہے, اب یہ پڑھیے یہ پتھر کیوں ہے, پتھر پتھر نہیں ہے, جی یہ پڑھیے پتھر پتھر نہیں ہے, پھر ہو گئے تمہارے دل بعد اس کے, پتھروں کے مانند پتھروں کے ہو گئے وہ, اچھا بلکہ ان سے بھی زیادہ سخت, تحقیق کے کچھ پتھر ان سے پھوٹ پڑتی ہیں نہریں, اور بلا شبہ کچھ ان میں سے وہ ہیں کہ پھٹ پڑتے ہیں, ہاں نکلتا ہے ان سے پانی, اور تحقیق کے کچھ ان میں سے ایسے ہیں جو گر پڑتے ہیں, اللہ کے ڈر سے, تو اللہ کا ڈر بولے تو اللہ کے ڈر سے, اللہ کے ڈر سے گر پڑتے پتھر, ہر چیز احساس رکھتی ہے دنیا, کیسے سمجھ میں آیا, کائنات کی ہر شے احساس رکھتی ہے, جذبہ رکھتی ہے, کائنات کے ہوتا اگر ہم قرآن پہاڑ پہ اتارتے تو ریزہ ریزہ ہو جاتا, یہ پہاڑ پہاڑ خشیت سے, اللہ کی خشیت سے ڈر رہا ہے نا, ہاں ڈر رہا ہے نا, تو اس کو عذاب کیوں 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 دے رہا ہے, اس کو بلا وجہ کیوں عذاب دے رہا ہے, عذاب عذاب ہی بات ہے, ڈر رہا ہے وہ, عذاب پھر بھی ڈر رہا ہے, پہاڑی کو بھی ڈر ہے, اللہ کا خشیت ہے, پھر اس کے بعد بھی عذاب دے رہا ہے, من خشیت اللہ, اللہ کے ڈر سے گر جا رہا ہوں, یعنی اللہ کا ڈر ہے, پورے کائنات پہ اس کا, اور ہر چیز تسبیح بیان کر رہی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی, اور ہر ایک چیز نماز پڑھ رہی ہے, معلوم ہے نا قرآن میں یہ بھی ہر چیز نماز پڑھ رہی ہے نا, نماز نماز کے بارے میں بول رہا ہوں, نماز پڑھتی ہے ہر چیز نا, ہے یہ لفظ نماز, ہر چیز تسبیح بھی پڑھتی ہے, نماز بھی پڑھتی ہے, ہے نماز پڑھتی ہے, تسبیح کا یہ بھی ہے, نماز بھی پڑھتی, یہ رہا جی, بے شک اللہ تسبیح کرتا ہے اس کے لیے, بے شک اللہ تسبیح کرتا ہے اس کے لیے ہر کوئی جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں اور پرندے پر پھیلائے ہوئے, ہاں ہر ایک مخلوق نے یقیناً جان لیا ہے اپنی نماز اور اپنی تسبیح, نہیں آپ نماز ہے, نماز ہے, نماز ہے, آپ عبادت کیسے بول رہے ہیں, عبادت کیسے بول رہے ہیں آپ, نماز ہے وہ, جانے دیجیے, وہ نمازی عبادت بول رہے ہیں, قرآن کے لفظ میں نماز ہے, وہ بریکٹ نہیں مانتے, وہ بریکٹ وغیرہ وہ تشریح کے لیے, تو اب یہ ٹھہرا کہ جو چیزیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں اب اس کے بارے میں تحقیق کیجیے, آپ کو کون کون سی چیزیں آپ کے عقل کے خلاف لگ رہی ہیں تو ان کے بارے میں آپ تحقیق کیجیے, اور اگر سمجھ, اچھا ٹکراؤ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دونوں آپس میں سے ٹکرا جائیں, سولوشن نہ ہو, نہیں تو قرآن حکیم میں بہت ساری ایسی آیتیں ہیں ایسی جو آپس میں ٹکرا رہی ہیں لیکن سولوشن ہے, زیادہ تعارض نہیں ہو,
تعارف نہیں. اب اس کو دجال کا جو ہے اللہ کی صفتیں اس میں نہیں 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 بالکل نہیں. حدیث میں یہ موجود نہیں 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 آپ نے وہ حدیث کو پڑھا نہیں, وہ حدیث کو پڑھا نہیں آپ نے. ابھی اس پر جو کیسٹ آئی ہے کس پر تفسیر سورہ کیف سنا آپ نے آپ کی جی دجال کے اوپر ایک بحث ہے. اس میں یہ ہے کہ جیسے یہ شعبدہ بازی دکھاتے ہیں نا, کوئی وہ کہے گا اگر تم مردوں کو زندہ کر دو, یہ میرے باپ کی خبر ہے, اگر تم زندہ کر دیتے ہو اس کو تو میں تم کو خدا مان لوں گا. اب وہ آتا ہے اور اس کے بعد اس کو زندہ کر دیتا ہے, یہ ایسا نہیں ہے. بلکہ حدیث میں یہ ہے کہ وہ زندہ نہیں ہوتا بلکہ اس کی جگہ ایک شیطان آ کر کے یا کچھ بھی اسی کی شکل کا اس کو دکھائی دیتا ہے, در حقیقت وہ زندہ مردہ نہیں ہوتا, مردہ زندہ نہیں, مردہ زندہ نہیں ہوتا. بلکہ حدیث میں یہ الفاظ ہیں. نہیں غلط ہے وہ, بالکل غلط ہے وہ, غلط ہے وہ, تحقیق نہیں کر سکا وہ, تحقیق نہیں کر سکا. میں تو پوری حدیث پڑھتا ہوں. زندہ کرتا ہے, آسمان سے بارش برساتا ہے, زمین سے آنا جھکاتا ہے, یہ تو اللہ کی صفت ہے, تو یہ کیسے آ سکتی اس میں؟ نہیں وہ سب شعبہ نہیں, وہ صحیح نہیں ہو, بالکل صحیح نہیں ہو. ابھی سنا اللہ مدنی صاحب نے اس سے پہلے کہا یہاں پروگرام فرسٹ ان کا لینے سے پہلے انہوں نے بتایا تو آپ جو تحقیق کر رہے ہیں, آپ کے سامنے وہ بات ہوئی تھی نا روح میں, اس کے بارے میں درو شریف کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ ایک فرشتہ ہے وہ روح کو لوٹاتا ہے, مطلب آپ کے آپ جو درود پڑھتے ہیں وہ سلام آپ کا آپ تک پہنچاتا ہے, فلاں فلاں نے آپ کو پہنچایا ہے وہ درود, پھر اللہ ان کی روح کو لوٹاتا ہے, پھر وہ آپ کا جواب بھی دیتے ہیں. تو پھر وہ یہ اتنے سارے تو ہر آدمی غلطی کہاں ہو رہی ہے؟ عالم برزخ کو آپ دنیا کے معاملے میں قیاس کر رہے ہیں, ایک دوسرے عالم کو آپ دنیا کے معاملے میں. عالم برزخ جو ہے وہ عالم برزخ ایک الگ دنیا ہے, وہ الگ عالم ہے, وہ ایک الگ عالم. برزخ الی یوم یبعثون, یہ دنیا کی زندگی الگ ہے, دنیا اور آخرت کے بیچ بیچ کا معاملہ ہے. اور اس کے بارے میں جتنا بتا دیا گیا ہے جتنا, اس لیے کہ ہم جاننے کا کوئی ذریعہ نہیں ہمارے پاس, جتنا بتا دیا کہ چپ چاپ مان لینا ہے, اس لیے کہ ہم جو ہے نہیں بھی نہیں کر سکتے, اس لیے کہ بات کہی گئی ہے, اور ہاں اس لیے کریں گے اس لیے کہ صادق نے خبر دی ہے. پتا نہیں اس کی کیا کیفیت معلوم نہیں ہو, بتایا حدیث میں ترمذی کی حدیث کو ہم بتایا. اب ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آپ بول رہے ہیں مولانا اکمل, میں بولتا ہوں آپ حدیث میں آپ یہ بول رہے ہیں ٹھیک ہے. قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے فرعون اور آل فرعون کے بارے میں کہا ہے کہ ان کو روزانہ آگ پر پیش کیا جاتا ہے نا, قرآن میں ہے. فرعون کی لاش تو ہمیں نظر آ رہی ہے, ہر کوئی دیکھ رہا ہے, کوئی دیکھ ہی نہیں پا رہا ہے کہ وہ آگ پر کیسے پیش کیا جا رہا ہے, قرآن میں ہے یہ. دوسرا عالم نہیں آ رہا ہے, دیکھیے عالم ہے, ایک دوسرا عالم پیش کیا جا رہا ہے, پیش لیکن ہم اس کی کیفیت نہیں سمجھ پا رہے ہیں, سمجھ ہی نہیں پا رہے. دیکھ ارے دماغ کا کیا ہے, عقل کا کیا ہے, دل کا کیا ہے, اس کو کچھ معلوم ہی نہیں ہے انسان کو. بہت معمولی علم دیا گیا ہے قرآن حکیم نے کہا, اما اوتی تم نے علم اللہ قلیلہ, تم کو علم بہت معمولی دیا گیا ہے. اب اللہ اب یہاں آپ بول رہے کہ آپ یقین نہیں کر سکتے, آپ اس کو سوچ نہیں سکتے, ہم اس کو ادراک نہیں کر سکتے, ادراک نہیں کر سکتے. تو ایک سوال یہ ہے کہ بھائی اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ شہید کو ہم آپ مردہ مت کہو, وہ زندہ ہے, ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله, وہ آپ نہیں جان سکتے, آپ اس کا شوق نہیں رکھتے, ہم کیسا ان کو رسک پہنچا سکتے. یہ ہے, اس کے برعکس حدیث میں یہ ہے کہ اس کو جو ہے تو ایک پرندے کی شکل دی والی ہے, تو برعکس کہاں ہوا, وہ برعکس ہے, برعکس نہیں, برعکس کہاں ہے, میری بات سنیے نا, ہاں بولو نا. وہ ہے کہ وہ جاتا ہے جب اس کو بھوک لگتی ہے تو اڑتا ہے اور جاتا ہے, کھاتا ہے اور آتا ہے. تو جب یہاں اللہ بولا تم جان نہیں سکتے, تو حدیث میں ہم نے کیسا اس کو پرندے کی شکل دیتی ہے, اس کو بھوک لگ رہی ہے, ہم نے کیسا جان لیے یہ؟ اللہ بولا تم جان نہیں سکتے, ادراک حدیث میں کیسا ہوا یہ؟ یہ میرا ایک سوال ہے, یہ اس کو ادراک کیسا ہوا یہ حدیث میں؟ یہی چیز جو شیخ جو بول رہے ہیں نا, اب دیکھیے اب یہاں معاملے کا جو بیان کیا گیا ہے معاملہ شہدا کا ہے, عام لوگوں کا نہیں ہے, وہ رسول نے اس کو تفصیل سے بتا دیا ہے, یہ عام شہدا کا معاملہ ہے, عام لوگوں کا معاملہ نہیں ہے. ہاں تو شہدا کا جی ہے نا, میں کیا مروں شہید کا, میں بھی شہید. یہ تو باقاعدہ اس میں اصحاب یاسین کے بارے میں پوری تفصیل ہے کہ وہ جنت میں پہنچنے کے بعد ایسا ایسا بول رہا ہے نا, سورہ یاسین میں ہے نا, تو گیا نا وہ جنت میں, داخل جنت میں گیا نا وہ, ہے نا قرآن میں ہے نا وہ کہ وہ جنت میں گیا, انہوں نے اس نے بولا کہ بھائی رسول نے اس کی تفصیل بیان کر دی, ان کو کیسے جسم تو یہی ہے اس کا, ڈال دیا جائے جسم تو یہی ہے اس کا, ہو گیا اس کو پرندے کے کالم میں یا کسی بھی کالم میں اس کو رکھا گیا, بول رہا ہے وہ. نہیں نہیں جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا ہے کہ بھائی بس اتنے پر اکتفا کرنا ہے ہم کو, ہم اپنی عقل اپنی طرف سے کچھ نہیں بول سکتے. تو
قرآن نے بتایا تو وہ وہاں آپ قرآن نے صرف تفصیل کی ہوتی ہے, کہہ رہے ہیں کہ ہم اس پہ عقل نہیں رکھتے تو ہم وہاں سے آگے ہم بھائی نبی بتا رہے ہیں, ہم اپنی طرف سے نہیں کر رہے ہیں, ہم اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے ہیں حدیث ضعیف ہو. ہاں تو حدیث اگر ضعیف ثابت ہو جائے تو نہیں مانیں گے, تو آپ اگر سنیے سنیے اگر ضعیف ثابت ہو جائے تو نہیں مانیں گے. ضعیف ہم سند سے ہی دیکھیں گے کیا اس کو, بھائی ہم سند سے ہی دیکھیں گے, بالکل ظاہر بات ہے, ٹھیک ہے سند سے بھی دیکھیں گے, لیکن اس کو مطلب قرآن سے بھی دیکھیں گے نا کہ اس میں کچھ ٹکراؤ ہے. ہاں ہاں وہ ٹکراؤ پہلے ظاہر کیا جائے, ٹکراؤ کیا ہے اس میں, ٹکراؤ کیا ہے وہ, اللہ بول رہا ہے کہ تم جان نہیں سکتے, تم اس کا شعور نہیں رکھتے. پھر حدیث میں ہے کہ وہ پرندے کی شکل ہے, پھر وہ جا رہا ہے, اڑ رہا ہے, کھا رہا ہے, بھوک لگ رہی تو آ رہا ہے, تو پھر اس کو ہم نے ایک شکل دے دی نا اس کو, نہیں نہیں اللہ نہیں بول رہا ہے تم جان نہیں سکتے, اور ہم نے اس کی شکل, یہ کس نے بولا, یہ کس نے بولا, یہ دونوں ایک منٹ دونوں آیتوں کو آپ نے گٹ مٹ کر دیا ہے. اب میں دونوں آیتوں الگ الگ مقام کی آئے تھے, اصل میں اظہر بھائی سب کچھ جانتے ہوئے بھی ہم لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں, خالی یہ خالی تنگ کر رہے ہیں ہم لوگوں کو, سب سب معلوم, سب معلوم ہے ان کو, کچھ نہیں مسئلہ ہے. یہ دیکھیے آپ, یہ مسئلہ رہا آپ کا کہ وہ شعور نہیں رکھتے, برابر ہے, کہاں ہے یہ, یہاں ہے, ولاک اللہ تشعرون, ولاک اللہ تشعرون کہاں ہے, یہ ولاک اللہ تشعرون, جو اللہ کی راہ میں مارے گئے, دیکھیں قید ہے اس کی, سب لوگ نہیں, جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے گئے وہ زندہ ہے, لیکن تم شعور نہیں رکھتے ان کی زندگی کا, برابر, لیکن تم شعور نہیں رکھتے, برابر ہے, یہ یہ آیت, اب یہ آیت متشابہ ہے, متشابہ محکم کے اوپر پیش کرتے اس کو, اب میں اسے محکم کے اوپر پیش کر دے رہا ہوں. لیجیے کہاں گیا, اصل میں جس میں حفظ کیا ہے میں نے قرآن لے لیجیے, ہاں وہ جس میں حفظ کیا اس میں آسانی سے مل جاتا ہے, جی جی وہی ٹیک ہے, پڑھیے جی, لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات, پڑھیے اس کو زور سے, اور آپ ہرگز گمان نہ کریں ان لوگوں کو جو قتل کر دیے گئے اللہ کی راہ میں, اللہ کی راہ میں بلکہ وہ زندہ ہے, بل ہاں اپنے رب کے یہاں دیے جا رہے ہیں, اب دیکھو رزق دیے جا رہے ہیں, وہاں شعور نہیں ہے, یہاں رزق دیے جا رہے ہیں, اب رزق دیے جا رہے ہیں, اس کے بعد آگے پڑھیے, خوش ہیں وہ, خوش ہیں اللہ نے جو ان کو دیا ہے اپنا فضل, اور آگے اور خوشی محسوس کر رہے ہیں اس چیز کے ساتھ, ہاں آگے جو نہیں ملے, ہاں ان کو ان کے, اب دیکھیں وہاں یہ تھا کہ تم شعور نہیں رکھتے, اب یہاں رزق دیے جانے, اس متشابہ کو ہم نے محکم کے اوپر پیش کیا, اور اسی محکم کی تفسیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ رزق کیسے دیا جاتا ہے, بہترین, اللہ تبارک نے آپ کو اچھا ذہن دیا ہے, میں بہت دلی تکلیف پہنچی ہے مجھے, یقین مانیے آپ, اور آپ سب کچھ جان رہے ہیں, اتنا جینیس ہو کر کے کوئی عام آدمی ہوتا تو ہم اس کے منہ ہی نہیں لگتے, اور نہ ہم ایسی بحث کرتے ہیں کسی کے ساتھ, اتنا جینیس ہو کر کے آپ کیسے ساری چیزیں محکم اور متشابہ کم سے کم دیکھیں, اور جب آپ نے مان لیا کہ ہم احادیث مانتے ہیں تو اب رہ گیا مسئلہ جو عقل سے ٹکرائے, تو جو ٹکرائے اس کی تحقیق کیجیے, اگر ضعیف نکلے رد کر دیجیے, ہم کہاں کہتے ہیں آپ مانیں, کون بولتا ہے آپ کو ماننے کے لیے, چھوڑ دیجیے آپ, اذان کا ٹائم ہو رہا ہے, چل رہا ہے, کتنے منٹ ہے ابھی اذان میں, پانچ منٹ, اس بنا رہے دو شیطان اس کے ماں باپ کی شکل میں سامنے آ جائیں گے اور عربی سے کہیں گے کہ ہمارے پیارے بیٹے اس کی اتباع کرو, جب مسجد میں جائیں گے, ہاں ہاں وہ اصل میں وہ روایت میں دے دیتا ہوں, مجھے یاد ہے پوری روایت, چپل کی طرح